अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम ये जो लेसन है माँ जी, असल में ये एक अफसाना है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है और सबक आमोज भी है। इसको सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुसन्निफ का तारुफ कुदरतुल्लाह शहाब। इनकी पैदाइश जो है 26 फरवरी 1917 को गिलगित में पैदा हुए। इनकी तालीम जो है आपने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अंग्रेजी अदबियात में एमए की डिग्री हासिल की। सरकारी मुलाजमत आपने 1941 में इंडियन सिविल सर्विस आईसीएस में शामिल हुए और पाकिस्तान बनने के बाद अहम ओहदों पर फाइज रहे। सियासी खिदमत आप सदर अयूब खां और गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद के सेक्रेटरी रहे। नीज हॉलैंड में पाकिस्तान के सफीर भी रहे। अदबी मकाम जो है आपका शुमार उर्दू के सफ़े अव्वल के नसर निगारों, खाका निगारों और अफसाना निगारों में होता है। असलूब निगारिश आपकी तहरीर सादा, रवां और तजस्सुस से भरपूर होती है। आपने ब्यूरोक्रेसी और तसव्वुफ के इम्तजाज से एक नया रंग पैदा किया। शहाबनामा आपकी खुद नविश्त शहाबनामा उर्दू अदब की मकबूल तरीन किताबों में से एक है, जिसमें बड़े सगीर की तारीख और आपकी ज़ाती ज़िंदगी के वाक़यात दर्ज हैं। दीगर अहम तसानीफ आपकी मशहूर किताबों में या खुदा फसादात पर मबनी नॉवलेट है, नफसानी जो है अफसाने हैं और सुर्ख फीटा और माँ जी शामिल हैं। एजाज़ात आपकी इल्मी और अदबी खिदमात के इतराफ़ में आपको आदम जी अदबी इनाम से नवाजा गया। वफ़ात कुदरतुल्लाह शहाब 24 जुलाई 1986 को इस्लामाबाद में वफ़ात पा गए और वहीं दफन हुए। क्योंकि ये एक अफसाना है, अफसाने की जो डेफिनेशन है, अफसाना नसर की ना एक मुख्तसर सिन्फ है जिसमें किसी एक वाक़े, ख्याल या जज्बे को सादा और दिलचस्प अंदाज में पेश किया जाता है। इसमें किरदार कम होते हैं और कहानी मुख्तसर मगर मुअस्सर होती है। इसकी जो मिसाल है ना, आप कोई से भी किसी अफसाने के बारे में लिख सकते हैं। ईद का एक मशहूर अफसाना है जिसे मुंशी प्रेमचंद ने लिखा। इसमें एक बच्चे हामिद की सादा मगर दिल को छू लेने वाली कहानी बयान की गई है। उर्दू अफसाना निगारी की शॉर्ट अगर तारीख जो है उसको भी देख लें। उर्दू अफसाना निगारी का आगाज 20वीं सदी के शुरू में हुआ। मुंशी प्रेमचंद को इसका बानी कहा जाता है, जिन्होंने हकीकत पसंदाना अंदाज अपनाया। बाद में तरक्की पसंद तहरीक में सादत हसन मंटो और कृष्ण चंद्र ने समाजी मसाइल को उजागर किया। फिर जदीद दौर में अफसाना ज्यादा नफसाती और अलामती बन गया। ये जो सबक है जिस अफसाने से लिया गया है उसका जो शॉर्ट तारुफ है पहले वो भी देख लेते हैं। माँ जी एक मशहूर और दिल को छू लेने वाला अफसाना है। इस अफसाने में माँ की मोहब्बत, इसार और कुर्बानी को नाहायत खूबसूरती से बयान किया गया है। कहानी में एक माँ के जज्बात और इसकी औलाद के लिए बेलोस मोहब्बत को उजागर किया गया है, जो कारी के दिल पर गहरा असर छोड़ती है। ये अफसाना सादा जुबान और मजबूत पैगाम की वजह से उर्दू अदब में खास मकाम रखता है। खुलासा जो है इस लेसन का, सबक माँ जी कुदरतुल्लाह शहाब की अपनी वालदा की शख्सियत पर मबनी एक खूबसूरत खाका है ना। मुसन्निफ बताते हैं कि इनकी वालदा एक नहायत साबिर, शाकिर और सादा लो खातून थी। उन्होंने जिंदगी की सख्तियां नहायत खंदा पेशानी से झेली। जब लायलपुर फैसलाबाद की आबादी बस रही थी तो इनका खानदान वहाँ मुंतकिल हुआ। वहाँ उन्होंने गुर्बत के दिन देखे लेकिन कभी शिकवा न किया। माँ जी की जिंदगी का महवर खिदमत खल्क, इबादत और अपने बच्चों की तरबियत था। वो मोहल्ले भर के दुख सुख में शरीक रहती। जब मुसन्निफ आईसीएस के इम्तिहान में कामयाब हुए और आला ओहदों पर पहुंचे तब भी माँ जी की सादगी में फर्क न आया। वो सरकारी प्रोटोकॉल से बेनियाज रही। गिलगित की सर्दी हो या शाहाना बंगले, इनका तर्ज जिंदगी वही पुराना रहा। इनकी मौत भी नहायत पुरसकून थी, जैसे कोई गहरी नींद सो गया हो। ये खाका जो है अफसाना एक ऐसी अजीम माँ की याद है जिसने अपनी दुआओं और नेक सीरत से अपने बच्चों की जिंदगी संवार दी और खुद खामोशी से दुनिया से रुखसत हो गई। मरकजी ख्याल जो है इस सबक का मरकजी ख्याल माँ जैसी अजीम हस्ती की बेलोस मोहब्बत, इसार, कुर्बानी और ज़ाहत व तकवा को खराज तहसीन पेश करना है। मुसन्निफ ये पैगाम देना चाहते हैं कि इंसान ख्वाह कितने ही बड़े ओहदे पर पहुंच जाए, इसकी कामयाबी के पीछे इसकी माँ की दुआओं और सादा तरबियत का बड़ा हाथ होता है। सादगी और कनात ही वो जेवर हैं जो इंसान की शख्सियत को वकार बख्शते हैं। लेसन की एक्सरसाइज की तरफ मूव करते हैं। मुख्तसर सवालात हैं पहले एक्सरसाइज में। बाढ़ के इलाके से क्या मुराद है? पंजाब के वो इलाके जहां नई नहरें निकाल कर ज़मीनें आबाद की गई थीं, इन्हें बाढ़ का इलाका कहा जाता था। इस ज़माने में लायलपुर, फैसलाबाद, सरगोदा और झंग वगैरह इसी इलाके में शामिल थे। माँ जी के असबाब में क्या क्या चीज़ें शामिल थीं? माँ जी के असबाब सामान में 3 जोड़े सूती कपड़े, 1 जोड़ी देसी जूता,
ایک جوڑا ربڑ کی چپل، ایک اینک، فیروزے کی ناک والی انگوٹھی، ایک جائے نماز، ایک تسبیح اور اللہ اللہ۔ عبد صاحب اپنی دلہن کو کہاں لے گئے؟ عبد صاحب اپنی شادی کے بعد اپنی دلہن ماں جی کو دور افتادہ اور دشوار گزار علاقے گلگت لے گئے تھے، جہاں وہ گورنری کے عہدے پر فائز ہوئے تھے۔ سر سید احمد خان کس بات پر عبد صاحب پر خفا ہوئے؟ سر سید اس بات پر خفا ہوئے کہ عبد صاحب نے اپنی بوڑھی والدہ کی خدمت کی خاطر اعلیٰ تعلیم کے لیے سرکاری وظیفے پر انگلستان ولایت جانے سے انکار کر دیا تھا۔ ماں جی کو میلہ دیکھنے کے لیے کتنے پیسے ملے تھے؟ ماں جی کو بچپن میں نانا جی نے بقرعید کے موقع پر میلہ دیکھنے کے لیے 3 آنے عیدی کے طور پر دیے تھے۔ درست جواب کی نشاندہی کرنی ہے۔ نانا جی 2-3 بار شہر تلاش میں گئے۔ معاوضے کے نانا جی نے بقر عید پر ماں جی کو عیدی دی 3 آنے۔ نانا جی اپنی بیوی، 2 بیٹیوں اور 1 بیٹے کا کنبہ لے کر روانہ ہوئے لائل پور۔ عبد صاحب کو ولائے جانے سے منع کیا والدہ نے۔ افسانہ ماں جی کی تخلیق کار کا نام قدرت اللہ شہاب۔ سبق ماں جی کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل جملوں کی وضاحت کرنی ہے۔ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو انہوں نے اپنی زبان سے کبھی میرے بیٹے یا میری بیٹی کہنے کا دعویٰ نہیں کیا، ہمیشہ ان کو اللہ کا مال کہا کرتی تھیں۔ اس جملے میں ماں جی کے توکل اور عاجزی کا پتہ چلتا ہے۔ وہ اپنی اولاد کو اپنی ملکیت نہیں بلکہ اللہ کی امانت سمجھتی تھیں، اس لیے ان کی پرورش میں کبھی غرور نہیں کیا بلکہ اسے اللہ کی ذمہ داری سمجھ کر پورا کیا۔ بھاگوان، شادی سے پہلے میلے میں میں نے تمہیں 11 پیسے دیے تھے، کیا ان کو واپس کرنے کا وقت نہیں آیا؟ یہ جملہ عبد صاحب نے اپنی وفات کے وقت اپنی اہلیہ ماں جی سے مزاحن کہا۔ وہ ان کا بچپن یاد دلا رہے تھے اور اشارہ کر رہے تھے کہ اب دنیا سے رخصتی کا وقت آ گیا ہے اور حساب بے باک کرنے کا وقت ہے۔ اگر رویا جائے تو ڈر لگتا ہے کہ ان کی روح کو تکلیف نہ پہنچے، اور اگر ضبط کیا جائے تو خدا کی قسم ضبط نہیں ہوتا۔ مصنف اپنی والدہ کی وفات پر انتہائی غمگین ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ رونا اس لیے نہیں چاہتے کہ ماں کی روح تڑپے گی، لیکن دکھ اتنا گہرا ہے کہ اسے چھپانا یا برداشت کرنا انسانی بس سے باہر ہے۔ کیا قدرت اللہ شہاب کی افسانوی تحریر ماں جی میں سماجی اور روحانی پہلو نمایاں ہیں؟ تبصرہ کرنا ہے۔ جی ہاں، اس افسانے میں سماجی پہلو یہ ہے کہ یہ ایک متوسط طبقے کے خاندان کی ہجرت، محنت اور کامیابی کی کہانی ہے۔ روحانی پہلو یہ ہے کہ ماں جی کا کردار صبر، شکر، قناعت اور اللہ پر مکمل بھروسے کا نمونہ ہے۔ وہ دنیاوی آسائشوں کی بجائے خدمت خلق اور اللہ کی رضا کو ترجیح دیتی ہیں۔ سیاق و سباق کے حوالے سے اقتباس کی تشریح کرنی ہے۔ کیا تم اپنی بوڑھی ماں کو قوم کے مفاد پر ترجیح دیتے ہو؟ یہاں سے لے کے گورنری کے عہدے پر فائز ہو گئے۔ جب بھی اقتباس کی تشریح کرنی ہوتی ہے تو پہلے حوالہ متن لکھتے ہیں، جس میں سبق کا نام یعنی ماں جی ہے نا، پھر مصنف کا نام قدرت اللہ شہاب، اور اگر آپ کو کتاب کا نام آتا ہے تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سیاق و سباق لکھتے ہیں۔ سیاق جو پیراگراف ہوتا ہے اس سے پہلے کا حصہ اور سباق بعد کا حصہ۔ یہ اقتباس سبق کے درمیانی حصے سے لیا گیا ہے۔ عبد صاحب مصنف کے والد نے اپنی والدہ کی خدمت کے لیے ولایت جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور سرکاری وظیفہ لینے سے انکار کر دیا تھا۔ اس بات پر سر سید احمد خان ان سے سخت ناراض ہوئے تھے۔ تشریح اس اقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ سر سید احمد خان عبد صاحب سے بہت خفا تھے، کیونکہ ان کے خیال میں قوم کی خدمت کے لیے تعلیم حاصل کرنا ضروری تھا، مگر عبد صاحب نے ماں کی خدمت کو پہلا فرض سمجھا۔ مصنف کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کی اس نیکی کا صلہ یہ دیا کہ وہ بغیر ولایت جائے بھی گلگت جیسے اہم علاقے کے گورنر بنے اور زندگی میں بہت کامیاب رہے۔ دوسرا جو اقتباس ہے اولاد کے معاملے میں یہاں سے لے کے رویا نہ کرتی ہوں گی، اس میں بھی پہلے حوالہ متن پھر مصنف کا نام لکھنا ہے۔ سیاق و سباق جو ہے یہ پیراگراف سے پہلے اور بعد کا حصہ ہوتا ہے۔ یہ اقتباس سبق کے آخری حصے سے لیا گیا ہے۔ اس میں مصنف اپنی والدہ ماں جی کی شخصیت کے اس پہلو کو بیان کر رہے ہیں کہ وہ اپنی اولاد کی کامیابی اور دکھوں پر کس قدر صبر اور ضبط کا مظاہرہ کرتی تھیں۔ تشریح مصنف کہتے ہیں کہ ماں جی اپنی اولاد کے معاملے میں بہت صابر تھیں۔ جب ان کے بیٹے بڑے عہدوں پر پہنچے تو انہوں نے کبھی فخر نہیں کیا، اور جب ان کی 2 بیٹیاں وفات پا گئیں تب بھی انہوں نے اللہ کی رضا پر سر تسلیم خم کیا۔ مصنف ایک گہرا سوال کرتے ہیں کہ کیا ماں جی اندر ہی اندر اپنے ان دکھوں پر روتی نہیں ہوں گی، یعنی وہ اپنے غم کو چھپا کر صبر کا دامن تھامے رکھتی تھیں۔ گرامر کا کچھ پورشن ہے ایکسرسائز میں تذکیر و تانیث کے بارے میں۔ مذکر وہ اسم جو نر جو ہوتے ہیں نا ان کے لیے استعمال کیا جائے، جیسے بھائی، لڑکا، بیٹا وغیرہ۔ مؤنث وہ اسم جو مادہ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے بہن، لڑکی، بیٹی وغیرہ۔
حقیقی تذکیر و تانیث انسانوں اور جانوروں کی تذکیر و تانیث کو نا حقیقی کہا جاتا ہے، مثلا مرد، عورت وغیرہ۔ غیر حقیقی تذکیر و تانیث بے جان اسموں میں نر اور مادہ کی تمیز نہیں ہوتی، بلکہ اہل زبان کے استعمال کے مطابق انہیں مذکر یا مؤنث مانا جاتا ہے، مثلا قلم مذکر ہے، کتاب مؤنث ہے۔ درج ذیل الفاظ کے جملے بنا کر تذکیر و تانیث واضح کرنی ہے۔ سورج مذکر، صبح سویرے سورج نکل آیا۔ مٹی مؤنث، بارش کے بعد مٹی کی خوشبو بہت اچھی لگتی ہے۔ شہر مذکر، لاہور ایک تاریخی شہر ہے۔ ریاست مؤنث، پاکستان ایک ایٹمی ریاست ہے۔ اخبار مذکر، میں نے آج کا اخبار پڑھ لیا ہے۔ اردو مؤنث، ہماری قومی زبان اردو ہے۔ چاند مذکر، رات کو چاند چمک رہا تھا۔ سبق سے کچھ غیر حقیقی تذکیر و تانیث تلاش کرنے ہیں۔ یہ جو مذکر ہے نا غیر حقیقی، عہدہ، وظیفہ، میلہ، تکیہ، بازار، راستہ۔ مؤنث جو غیر حقیقی ہے، تسبیح، اینک، جائے نماز، زمین، خدمت، روح۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے۔ اگر کوئی کوسچنز یا سجیشنز ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ باتوں باتوں میں بچھڑنے کا اشارہ کر کے، خود بھی رویا وہ بہت ہم سے کنارہ کر کے۔ سوچتا رہتا ہوں تنہائی میں انجام خلوص، پھر اسی جرم محبت کو دوبارہ کر کے۔ جگمگا دی ہیں تیرے شہر کی گلیاں میں نے، اپنے ہر اشک کو پلکوں پہ ستارہ کر کے۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔